بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نور اللہ وعلی آلک وصحابک یا رحمت للعالمین. نومیر کا آج ہم نواں سبق پڑھیں گے. اس سے پہلے ہم آٹھ سبق پڑھ چکے ہیں. نویں سبق کے اندر آج ہم ضمائر کی آسان انداز میں پہچان پڑھیں گے, اور ایسی پہچان پڑھیں گے کہ اللہ کے فضل و کرم سے زندگی بھر بھولے گی نہیں. ضمائر کی پہچان ہم پڑھ رہے ہیں. اس میں غیر متمکن کی اقسام, اس میں غیر متمکن کی آٹھ قسمیں ہیں. ان میں سے پہلی قسم ہے ضمیر. ضمیر کی تعریف ہم نے آٹھویں سبق میں پڑھا دی تھی. آج ہم ضمائر کی پہچان کروائیں گے. ضمیر کی پانچ قسمیں ہیں: مجرور متصل, منصوب متصل, منصوب منفصل, مرفوع متصل, مرفوع منفصل. یہ پانچ قسمیں ہیں ضمیر کی. تو ان کی پہچان کروائیں گے آسان بالکل. سب سے پہلے ضمیر کی قسم ہم نے لکھی ہے مجرور متصل, اور اس کی پہچان کے لیے دو ضابطے ہیں, دو قاعدے ہیں. نمبر ایک, طالب علم کو حروف جارہ آنے چاہیے. حروف جارہ کے ساتھ جو ضمیر آتی ہے وہ ہمیشہ مجرور متصل ہوتی ہے, نمبر ایک. نمبر دو, اسم کے ساتھ جو ضمیر آتی ہے ہمیشہ مجرور متصل ہوتی ہے. یہ مجرور متصل کی پہچان کے دو طریقے ہیں. نمبر ایک, حروف جارہ کے ساتھ. نمبر دو, اسم کے ساتھ. یہ مجرور متصل کی پہچان ہے. بڑی مثالیں اس کی جو خود ضمیریں نومیر میں لکھی ہیں, لی, لنا, لکا, لکما, لکم, لکی, لکما, لکن, لہو, لہما, لہم, لہا, لہما, لہن. یہ لی ساری ضمیر نہیں ہے, اس میں ضمیر یا ہے, لام حرف جار ہے. لنا میں ساری ضمیر نہیں ہے, ضمیر صرف نا ہے, لام حرف جار ہے. لکا, لکما, لکم سب میں ایسے ہی ہے. قرآن پاک میں اس کی مثالیں ہیں. علیہم, یہ علیہم, علیہم کے ساتھ یہ جو ہم ضمیر ہے یہ ضمیر مجرور ہے کیونکہ حرف جار کے ساتھ آئی ہے. تو بہرحال مجرور متصل کی پہچان کے دو طریقے ہیں, نمبر ایک حروف جارہ کے ساتھ, اور نمبر دو اسم کے ساتھ. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم, یہ جو ابصارہم, سمعہم, قلوبہم اسم کے ساتھ جو ضمیر آئی ہے یہ مجرور متصل ہے. تو یہ دو پہچان کے طریقے ہیں مجرور متصل کے. آگے آگے ضمیر منصوب متصل, اس کی پہچان کے بھی دو طریقے ہیں. نمبر ایک, فعل کے بعد, اور نمبر دو, حروف مشبہ بالفعل کے بعد. نمبر ایک, فعل کے بعد. نمبر دو, حروف مشبہ بالفعل کے بعد. نمبر دو, حروف مشبہ بالفعل کے بعد. یہ دو پہچان کے طریقے ہیں ضمیر منصوب متصل کے. مجرور متصل کی پہچان کے بھی دو طریقے, حروف جارہ کے ساتھ, اسم کے ساتھ. منصوب متصل کی پہچان کے بھی دو طریقے, فعل کے بعد, حروف مشبہ بالفعل کے بعد. آگے ضمیر آ گئی ہے تیسری قسم, منصوب منفصل. اس کی پہچان کا آسان طریقہ, جو ضمیر ایا سے شروع ہوگی وہ ضمیر منصوب منفصل ہوگی. یہ الگ بات ہے, اس میں اختلاف ہے
کہ آیا ایا اکیلا ضمیر ہے یا ایا یا ایا نہ ایا کا ایا کما ایا، یہ پورا مل کے ایا یا، لیکن میں آسان سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں، جو ضمیر ایا سے شروع ہوگی وہ منصوب منفصل ہوگی، جو ضمیر ایا سے شروع ہو اس کی پہچان بالکل آسان، قرآن پاک میں سورۃ الفاتحہ میں دو مرتبہ ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو جو ضمیر ایا سے شروع ہو ایا وہ ضمیر کون سی ہوگی؟ منصوب منفصل. آگے آ گئی مرفوع متصل. اس کی پہچان کے تین طریقے ہیں. نمبر ایک، فعل کے اندر، یہ ایک طریقہ ہے. نمبر دو، فعل کا جز. نمبر تین، صیغہ صفت کے اندر. یہ تین طریقے ہیں مرفوع متصل کے. آپ کہیں جی اس کی مثال دو، فعل کے اندر تو مضارے کے تین سیگے ادربو ندربو تدربو، ان کے اندر ضمیر مرفوع متصل. ماضی کے دو سیگے، مضارے کے بھی دو سیگے، پہلے پہلے جب ان کے اندر ضمیر ہوگی تو وہ مرفوع متصل ہوگی. تو فعل کے اندر مضارے کے تین سیگوں کے اندر ہمیشہ یہ ضمیر ہوتی مرفوع متصل. تین سیگے، واحد متکلم، جمع متکلم، واحد مذکر حاضر. اور ماضی کے دو سیگے پہلے، واحد مذکر غائب، واحد مونس غائب. مضارے کے بھی دو سیگے، واحد مذکر غائب، واحد مونس غائب. ان میں بھی اگر ضمیر اندر فاعل ہوگا تو وہ ضمیر مرفوع متصل ہوگی. اب اس کی مثال دے کہ مرفوع متصل ہو اور فعل کا جز ہو. وہ ضمیریں جو فعل کے ساتھ ہیں، ماضی کے 12 سیگے، مضارے کے 9 سیگے. دربا دربو، یہ ماضی پڑھ رہا ہوں. دربنا دربتا دربتما دربتم دربتی دربتما دربتنا دربنا، یہ جو میں نے پڑھے ماضی کے 12 سیگوں کا جو آخر میں ہے وہ فعل کا جز سمجھے. آسان پڑھانے لگا ہوں، آسان سمجھا رہا ہوں. وہ جو فعل کا آخر میں ہے نا دربتا، یہ تا جو ہے نا یہ فعل کا جز میں نے اس کو کہا، اور یہ ضمیر مرفوع متصل ہے. دارا با میں الف، ایک سو میں نے کہا یہ فعل کا جز ہے اور یہ مرفوع متصل ہے. سیگا صفت کے اندر دو سیگے، واد مذکر واد مونس. داریبن داریبتن، ان کے اندر بھی. داریبان، ان کے اندر ہما. داریبون، اس کے اندر ہم. میں نے بتا دیا آخری ضمیر ہے مرفوع منفصل. اس کی پہچان جو ان سب کے علاوہ ہو، جو ان سب کے علاوہ، یہ اس کی پہچان ہے جی. تو میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں، بڑا مزہ آیا ماشاءاللہ، بڑی آسان فہم ہے، بچوں کو بھی یاد ہو جائے گی. اگر سرب کے بچے ہوں نا ان کو بھی یاد ہو جائے گی. مجرور متصل ضمیر کی پہچان کے دو طریقے ہیں، حروف جارہ کے ساتھ، اسم کے ساتھ، مثالیں بہت ہیں. منصوب متصل کی پہچان کے بھی دو طریقے، فعل کے بعد، مثالیں بہت ہیں. انا انزلنا ہو، یہ فعل کے بعد ہے. انا آتینا کا، یہ فعل کے بعد ہے. حروف مشبہ بالفعل کے بعد، مثالیں بہت ہیں. انہو انہم. منصوب منفصل کی پہچان جو ضمیر ایا سے شروع ہو، کو میں نے سورۃ الفاتحہ سے دو مثالیں دیں. مرفوع متصل کی پہچان کے تین طریقے بڑے زبردست. فعل کے اندر میں نے بتایا مضارے کے تین سیگے، ماضی کے دو پہلے، مضارے کے بھی دو پہلے، کل میں نے بتا دیے 7 سیگے، دو ماضی دو مضارے پھر تین مضارے، 7 سیگے. فعل کا جز، ماضی کے 12 سیگے، مضارے کے 9 سیگوں میں، ایسے سمجھے وہ جو ضمیر فعل کا جز ہے اور وہ مرفوع متصل ہے. صیغہ صفت کے اندر اگر داریبون کے اندر ہوا ضمیر ہوتی ہے جب فاعل اندر ہوگا تو مرفوع متصل. اسی طرح داریبتن کے اندر اگر ضمیر فاعل اندر ہوگی تو ضمیر مرفوع متصل ہوگی. بقایا میں اندر میں بھی بتاؤں گا، داریبان داریبون میں تو ہے ہی اندر. جو ان سب کے علاوہ ہوگی اس کا نام ہے مرفوع منفصل. یہ بڑی زبردست پہچان میں نے آپ کو کروائی. اب میں آپ کو پڑھاؤں گا یہ جو مرفوع متصل ضمیر ہے نا،
اس کے بارے میں کچھ پڑھوں گا. متصل جو ضمیر ہے, متصل, یہ مستتر بھی ہوتی ہے بارز بھی ہوتی ہے. یہ بڑا پیارا سبق ہے. مستتر, مستتر, بارز, یہ دو قسمیں متصل کی, مستتر اور بارز. مستتر کی دو قسمیں, مستتر کی دو قسمیں, ایک ہوتا ہے جائز الاستتار, جائز الاستتار, اور ایک ہوتا ہے واجب الاستتار, واجب الاستتار. بارز کی کوئی قسم نہیں ہے. دوبارہ پڑھ رہا ہوں, مرفوع متصل جو ضمیر ہے, مرفوع متصل, اس کی دو قسمیں, مستتر بارز. مستتر کا معنی پوشیدہ, بارز کا معنی ظاہر. مستتر جو پوشیدہ ہے اس کی آگے دو قسمیں, جائز الاستتار, واجب الاستتار. جائز الاستتار کا مطلب ہے اندر ضمیر کا, مرفوع متصل کا پوشیدہ ہونا بھی جائز, اور فاعل کا ظاہر آنا بھی جائز. واجب الاستتار کا مطلب ہے جو ضمیر اندر ہے نا اس کا پوشیدہ ہونا واجب ہے. اب میں بتاؤں گا وہ کون سے سیگے ہیں جن میں جائز ہے, کون سے سیگے ہیں جن میں واجب ہے, کون سے سیگے ہیں جن میں ضمیر مرفوع متصل بارز ہے. یہ میں نے آپ کو گنوانے ہیں, لکھنے کے لیے جگہ کم ہو گئی, ہم زبانی آپ کو بتائیں گے. ماضی کے دو سیگوں میں جائز الاستتار, دو سیگے, واحد مذکر غائب, واحد مونس غائب, ماضی کے دو سیگے, دارابا دارابت, ان میں جو ضمیر مرفوع متصل ہوتی ہے وہ مستتر. مستتر کون سی قسم؟ جائز الاستتار. دوبارہ پڑھ رہا ہوں, ماضی کے دو سیگے دارابا دارابت, ان دونوں میں ضمیر مرفوع متصل, اور مرفوع متصل بارز نہیں, مرفوع متصل مستتر, پھر مرفوع متصل مستتر واجب الاستتار نہیں جائز الاستتار. کیا مطلب اس کا؟ کہ دارا با کا فاعل اندر ضمیر بھی ہو سکتی ہے, دارا با کا فاعل ظاہر بھی آ سکتا ہے. مثال کے طور پہ آپ یوں مثال بنا دو, زیدن دارا با امرن, مثال بنانے لگا ہوں, زیدن دارا با امرن. اب دارا با کے اندر ضمیر ہے, دارا با کے اندر ضمیر ہے, اور ضمیر مرفوع متصل ہے, اور مرفوع متصل بارز نہیں ہے, مستتر نظر ہی نہیں آ رہی, پھر مستتر جائز الاستتار ہے. اچھا جی, جائز الاستتار کا کیا مطلب ہے؟ بار بار پڑھا رہا ہوں, جائز الاستتار کا مطلب ہے وہ اندر پوشیدہ بھی ہو سکتی ہے اور اس کا فاعل ظاہر بھی آ سکتا ہے. ایسے بھی ہو سکتا ہے, دارابا زیدن امرن. اب یہاں پر ضمیر اندر تو نہیں ہے, اب یہاں پہ دارابا کا فاعل زید ہے. پتہ چلا کہ ماضی کے دو سیگے واحد مذکر غائب, واحد مونس غائب, ان میں ضمیر مرفوع متصل بارز نہیں, مستتر, مستتر واجب نہیں, جائز الاستتار, جیسے میں نے یہ مثال لکھی. اسی طرح مضارے کے بھی دو سیگے واحد مذکر غائب, واحد مونس غائب, ان میں بھی ضمیر مرفوع متصل بارز نہیں, مستتر, واجب الاستتار نہیں, جائز الاستتار. ایسے اس مضارے کی مثال بنا لو. اسی طرح صیغہ صفت, اسم فاعل, اسم مفعول, صفت مشبہ, میں تین کا نام لیا, اسم تفضیل کا میں نے نام نہیں لیا, اسم فاعل, اسم مفعول, صفت مشبہ, ان کا جو صیغہ واحد مذکر اور واحد مونس, ان میں بھی جو ضمیر ہوگی مرفوع متصل ہوگی, لیکن مرفوع متصل بارز نہیں, مستتر, مستتر واجب الاستتار نہیں, جائز الاستتار. تو میں نے جائز الاستتار کے کل سیگے بنتے ہیں دو, ماضی کے واحد مذکر غائب, واحد مونس غائب, دو مضارے کے واحد مذکر غائب, واحد مونس غائب, ایوی سیگہ صفت چاہے اس میں فاعل, اس میں مفعول, صفت مشبہ, ان کے بھی دو سیگے واحد مذکر اور واحد مونس. تو جائز الاستتار میں نے پڑھا دیے. اب میں آپ کو پڑھانے لگا ہوں واجب الاستتار. یہ تین سیگے ہیں مضارے کے, مضارے کے تین سیگے, واحد مذکر حاضر, واحد متکلم, جمع متکلم. ان تین سیگوں میں ضمیر مرفوع متصل بارز نہیں, مستتر, جائز نہیں, واجب الاستتار.
تدریبو اس کے اندر انت ضمیر ہمیشہ پوشیدہ، ادریبو اس کے اندر ہمیشہ آنا، ندریبو اس کے اندر ہمیشہ نہنو، تین سیگے مضارع کے اگلی بات، اور بقیہ سیگے سیگا صفت کے، وہ دو سیگے تو میں نے ادھر کر دیے، واحد مذکر واحد مونس، داری بن داری بتن ادھر آ گئے، داری بان داری بون دارا بتن درابن، یہ سارے سیگے سارے ادھر آ گئے، مدروبان مدروبون کیونکہ دو ادھر گئے ہیں، مدروبون ادھر گیا مدروبتون ادھر گیا، لیکن مدروبان مدروبون وہ ادھر آ گئے، کریمن کریمن اور کریمتن ادھر آ گئے، کریمان اکریما یہ سارے ادھر آ گئے، سیگا صفت کے دو سیگے ادھر گئے تھے، واحد مذکر واحد مون، بقایا جتنے سیگے سارے ادھر آ گئے، سب کے اندر واجب الاستتار ہے. اب رہ گئی بارز، بارز کے اندر نو سیگے مضارے کے آئیں گے، کیونکہ مضارے کے دو سیگے ادھر چلے گئے جائز الاستتار میں، تین سیگے ادھر آ گئے، بقایا نو سیگے مضارے کے بارز میں آئیں گے، اور ماضی کے بارہ سیگے بارز میں آئیں گے. میں لکھ دیتا ہوں تھوڑا سا اشارہ کر دیتا ہوں، ماضی کے بارہ بارہ ماضی کے، مضارے کے نو، مضارے نو، اس کے علاوہ بارز ضمیر نہیں ہوتی. ماضی کے بارہ سیگے دو سیگے نکالنے ہیں، بقایا بارہ سیگوں میں ضمیر مرفوع متصل کون سی ہوگی؟ بارز. مضارے کے نو سیگوں میں کون سی ضمیر ہوگی مرفوع متصل؟ بارز. اس کے علاوہ ضمیر بارز نہیں ہوتی. میں یہاں لکھنے لگا ہوں جائز الاستتار میں دو ماضی کے، دو مضارے کے، اور سیگا صفت کے بھی دو، ماضی ماضی و مضارے سیگا صفت دو دو سیگے، واد مذکر گیا ماضی کا، واد مونس گیا مضارے کا، واد مذکر گیا واد مونس گیا، سیگا صفت کے بھی دو، کون سے سیگے؟ واد مذکر واد مونس. واجب الاستتار میں مضارے کے تین، مضارے تین، اور سیگا صفت کے بقیہ سارے ادھر آ گئے، دو ادھر پہ لگے اور سیگا صفت کے بقیہ، سیگا صفت کے بقیہ. یہ میں نے آپ کو ضمائر کی پہچان کروا دی. یہاں ایک چھوٹا سا فرق بتانا چاہتا ہوں، ایک ہوتا ہے فعل، ماضی ہو مضارے ہو، تثنیہ جو فعل ہوگا نا، تثنیہ داربا تثنیہ ہے، داربو جمع ہے، اسی طرح یدریبون یدریبان تثنیہ جمع، ان کے اندر جو فاعل ہوگا نا وہ ضمیر جائز الاستتار بھی نہیں ہے، واجب الاستتار بھی نہیں ہے، وہ ضمیر بارز ہے. ماضی تثنیہ ہو، مضارے تثنیہ ہو، فعل تثنیہ جمع ہو تو ضمیر بارز ہوتی ہے، اگر سیگا صفت تثنیہ جمع ہو تو ضمیر واجب الاستتار ہوتی ہے. داریبان داریبون، مدروبان مدروبون، کریمان اکریما، ان کے اندر ضمیر ہوگی ہما ہم. لیکن ماضی کا تثنیہ پڑھو یا مضارے کا تثنیہ پڑھو، ماضی کا جمع پڑھو یا مضارے کا جمع پڑھو، داربا یدریبان داربو یدریبون، ان کے اندر ضمیر الف واؤ ہوگی. تو آج کا سبق ہمارا اتنا ہی کافی ہے، ضمائر کی جو میں نے پہچان کروائی، ہمارا نواں سبق نمیر کا ضمائر کی پہچان کے بارے میں ہے، وہ اپنے اختتام کو پہنچا. کوئی اعتراض اگر کسی کے ذہن میں آیا کرے تو وہ ہمارے کمنٹ میں کر کے پوچھ سکتا ہے.